الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اتنی بھی جلدی کیا ہے ذرا ٹھہر جائیے، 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 ساری عمر گزار کے پائی ہے یہ گھڑی، ساری عمر گزار کے پائی ہے یہ گھڑی، آساں بنے ہیں اب تو سوال نکیریں، آساں بنے ہیں اب تو سوال نکیریں، اب تو زبان پہ ہے، اب تو زبان پہ ہے درودوں کی یہ لڑی، اب تو زبان پہ ہے درودوں کی یہ لڑی، اب تنگی قبر میں بھی ہے ساری کائنات، اب تنگی قبر میں بھی ہے ساری کائنات، کیونکہ رسول پاک کی، کیونکہ رسول پاک کی آمد ہے آبڑی، کیونکہ رسول پاک کی آمد ہے آبڑی، میں بھی امیدوار ہوں شفاعت کا یا نبی، میں بھی امیدوار ہوں شفاعت کا یا نبی، الوی کی نسبت بھی ہے آپ ہی سے جڑی، الوی کی نسبت بھی ہے آپ سے ہی جڑی۔ سامعین محترم، اللہ تبارک و تعالی خالق کائنات، مالک کائنات، رازق کائنات قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، سأل سائل بعذاب واقع للکافرین لیس له دافع من اللہ ذی المعارج، سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ قیامت کب واقع ہوگی۔ یہ سورۃ المعارج ہے، اس کا ترجمہ کر رہے ہیں ہم۔ سوال کرنے والا سوال کر رہا ہے کہ قیامت کب واقع ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، یہ وہ دن ہے کہ عذاب کافروں سے دور نہیں، اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے قیامت جو زینوں کا مالک ہے، قیامت واقع ہو کر ہی رہے گی۔ اور اے لوگو، قیامت تب آئے گی
तारुजुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा, तारुजुल मलाइकतु वर्रूह मिक़दारुहु 50 अल्फ सना, कि इसकी जो मिक़दार है आम दिनों के लिहाज से, जो हमारे दिन हम गिनते हैं 1 2 3 4 5 6 सवाल, क़यामत का दिन इस लिहाज से 50,000 साल का एक दिन होगा। कितने जी? 50,000 साल का एक दिन होगा क़यामत। इन्नहुम यरौनहु बईदा, बल्कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है फस्बिर सबरन जमीला, ए महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप सब्र करें। ये आपको तकालीफ देते हैं, आपको अज़ियतें देते हैं, ईमान लाने में ये कजर भी दिखाते हैं, कोई बात नहीं प्यारे, फस्बिर सबरन जमीला, आप सब्र जमील रखें। इन्नहुम यरौनहु बईदा, ये लोग तो क़यामत को बड़ा दूर देख रहे हैं। ये कहते हैं क़यामत बड़ी दूर है, जैसे हम समझते हैं। और अभी तो ये वाली निशानी पूरी नहीं हुई, ये वाली निशानी नहीं पूरी हुई, क़यामत पता नहीं कब आएगी, ये हमारे लोग सोचते हैं। लेकिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है इन्नहुम यरौनहु बईदा, ये काफिर जो पहले थे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में, वो भी ये सोचते थे। वो कहते थे बड़ी दूर है ये दिन, इतना जल्दी नहीं आने वाला। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है व नराहु करीबा, हम इस दिन को बड़ा नज़दीक और करीब देख रहे हैं। ला यसअलु हमीमुन हमीमा, बड़े गहरे दोस्त, जिन लोगों ने एक दूसरे के लिए कस्में उठाई हुई हैं कि मैं तुम्हारे काम आऊँगा, मुझ पर मुश्किल आन पड़े मैं तुम्हारे काम आऊँगा, तुझ पर मुश्किल आन पड़े तो मैं तुम्हारे काम आऊँगा, और अगर मुझ पर मुश्किल आन पड़े तो तुम मेरे काम आओगे। ये कस्में उठाने वाले ये भी कल क़यामत के दिन एक दूसरे से मुंह मोड़ देंगे। हिसाब किताब इतना सख्त है, क्यों लोगों को मरना आसान लगता है? क्या कब्र, हशर, हिसाब किताब सब मजाक लगता है? तो ये कस्में उठाने वाले आपस में सक्के पक्के बेस्ट फ्रेंड, वो भी कल क़यामत के दिन एक दूसरे से मुंह मोड़ देंगे। भाई तुम्हारा अपना हिसाब किताब है, मेरा अपना हिसाब, जितने तुमने काले करतूत किए हैं उसका मैं कोई जिम्मेदार। युबस्सरूनहुम, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वो एक दूसरे को दिखा भी दिए जाएंगे, उनकी मुलाकात भी करा दी जाएगी क़यामत के दिन, लेकिन वो काम आने वाले कोई नहीं। यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाब यौमिइज़िन बिबनीह, मुजरिम बंदा, जुर्म करने वाला, वो ये ख्वाहिश करेगा, चाहेगा कि काश इस दिन के बदले, इस अजाब के बदले अल्लाह तबारक व तआला मेरे बेटों को ले। अल्लाहु अकबर, हम अपने बेटों से, अपनी औलाद से कितना प्यार करते हैं, लेकिन कल क़यामत का जो दिन है वो इतना सख्त है, इतना सख्त है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि बंदा कहेगा कि या अल्लाह तबारक व तआला तो मुझे अजाब ना दे, मेरे बेटों को इसके बदले में पकड़ दे। व साहिबतिही व अखी, वो कहेगा कि या अल्लाह तबारक व तआला मुझे अजाब ना दे, मेरी बीवी को इसके बदले में अजाब दे दे, और मेरे भाइयों को इसके बदले में अजाब दे। और वो ये चाहेगा कि अल्लाह तबारक व तआला तू जितनी भी मखलूक है और जितना भी मेरा कुंबा था, मेरी फैमिली थी, मेरा बैकग्राउंड था, ये इस अजाब के बदले उन सब को बेशक पकड़ दे। मैं उनको खिलाता था, पिलाता था, या वो मुझे खिलाते थे, पिलाते थे, मैं उनके बैक पर था, वो मेरी बैक पर थे। या अल्लाह तबारक व तआला तू मुझे अजाब ना दे, मेरे बदले तू उनको अजाब दे।
تے وہ رہن دیو نا کسی اور کام پہ استعمال کریے وہ کوئی اور کپڑا لے آئے وہ ہوتا ہے نا انہوں نے واسطے خصوصی طور پہ لیندے یا نگر کیتی ہوندی تو وہ بندہ یہ کہے گا کہ یا اللہ تبارک و تعالی مجھے عذاب نہ دے، میرے بدلے تو جس کو مرضی چاہے عذاب دے، میرے بیٹے حاضر ہیں، میرے گھر والے حاضر ہیں، میری بیوی حاضر ہے، میرے بھائی حاضر ہیں، میرے بہنیں حاضر ہیں، اور میرا کنبا پوری فیملی حاضر ہے، یا اللہ تبارک و تعالی مجھے بس بخش دے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلا انہا لظا، ہرگز نہیں، نہیں وہ بندے حساب کتاب اپنا اپنا، کالے کرتوت کیے ہیں تم نے، چوریاں کی ہیں تم نے، ڈاکے ڈالے ہیں تم نے، غیبتیں کی ہیں تم نے، چغلیاں کی ہیں تم نے، اور ظلم و ستم کی داستانیں تم نے رقم کی ہیں، تو اس کا بدلہ کوئی اور کیوں اٹھائے گا؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور مقام پر بھی ارشاد فرماتے ہیں لا تزر وازرۃ وزر اخری، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا بندو، بوجھ اپنا اپنا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ چاہے گا کہ میرا پورا کنبہ حاضر ہے، اس کو بدلے میں عذاب دے دے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کلا، ہرگز نہیں، انہا لظا، یہ تو آگ ہے چمٹ جانے والی، یہ تو نہیں بچنے والی، نزاعۃ للشوا، یہ تو گوشت پوست تک کھا جائے گا، اس نے تو چھوڑنا ہی کوئی نہیں ہے۔ تو اس وقت جو ہمارے کام آنے والے ہیں وہ ہیں حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ وسلم۔ قبلہ گار صاحب تشریف لے آئے ہیں، میں بات کو ادھر ہی ختم کرتا ہوں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کڑے وقت میں ہمارا ساتھ دیں گے، تو اللہ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان آپ لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں، یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، ساری کثرت پاتے یہ ہیں، سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی